नाफिलात। अच्छा, चौथे बाब को देखें, चौथे बाब की पहली आयत से पढ़ूंगा। लिखा है, और आदम अपनी बीवी हवा के पास गया और वो हामिला हुई और उसके काइन पैदा हुआ। तब उसने कहा, मुझे खुदावंद से एक मर्द मिला। फिर काइन का भाई हाबिल पैदा हुआ, और हाबिल भेड़ बकरियों का चरवाहा और काइन किसान था। चंद रोज के बाद यूं हुआ कि काइन अपने खेत के फल का हदिया खुदावंद के वास्ते लाया, और हाबिल भी अपनी भेड़ बकरियों के कुछ पहलौठों का और कुछ उनकी चर्बी का हदिया लाया। और खुदावंद ने हाबिल को और उसके हदिये को मंजूर किया, पर काइन को और उसके हदिये को मंजूर ना किया। इसलिए काइन निहायत गजबनाक हुआ और उसका मुंह बिगड़ा। और खुदावंद ने काइन से कहा, तू क्यों गजबनाक हुआ और तेरा मुंह क्यों बिगड़ा हुआ है? अगर तू भला करे तो क्या तू मकबूल ना होगा, और अगर तू भला ना करे तो गुनाह दरवाजे पर दबका बैठा है और तेरा मुश्ताक है, पर तू उस पर गालिबा। और काइन ने अपने भाई हाबिल को कुछ कहा, और जब वो दोनों खेत में थे तो यूं हुआ कि काइन ने अपने भाई हाबिल पर हमला किया और उसे कत्ल कर डाला। तब खुदावंद ने काइन से कहा कि तेरा भाई हाबिल कहाँ है? उसने कहा, मुझे मालूम नहीं, क्या मैं अपने भाई का मुहाफिज हूं? फिर उसने कहा, तूने ये क्या किया? तेरे भाई का खून जमीन से मुझको पुकारता है, और अब तू जमीन की तरफ से लानती हुआ, जिसने अपना मुंह पसारा कि तेरे हाथ से तेरे भाई का खून ले। जब तू जमीन को जोतेगा तो वो अब तुझे अपनी पैदावार ना देगी, और जमीन पर तू खाना खराब और आवारा होगा। तब काइन ने खुदावंद से कहा कि मेरी सजा बर्दाश्त से बाहर है। देख, आज तूने मुझे रूए जमीन से निकाल दिया है, और मैं तेरे हजूर से रूपोश हो जाऊंगा और जमीन पर खाना खराब और आवारा रहूंगा। और ऐसा होगा कि जो कोई मुझे पाएगा कत्ल कर डालेगा। तब खुदावंद ने उसे कहा, नहीं, बल्कि जो काइन को कत्ल करे उससे 7 गुना बदला लिया जाएगा। और खुदावंद ने काइन के लिए एक निशान ठहराया कि कोई उसे पाकर मार न डाले। सो काइन खुदावंद के हजूर से निकल गया और अदन के मशरिक की तरफ नूद के इलाके में जा बसा। आमीन। तो इस पैसेज में बहुत सारी बातें सीखने वाली हैं, आप इसको गौर से सुनिएगा। पहली आयत से, और आदम अपनी बीवी हवा के पास गया और वो हामिला हुई और उसके काइन पैदा हुआ। तब उसने कहा, मुझे खुदावंद से एक मर्द मिला। ये जो पास जाने का मतलब ये है कि उनके दरमियान जो जिस्मानी ताल्लुक है वो कायम हुआ, और वो हामला होती है और उसके पहला बेटा पैदा होता है, और वो कहती है कि मुझे खुदावंद से एक मर्द मिला। अब यहां पर अगर आप हवा की जिंदगी पर गौर करें तो इनको निकाल दिया गया है, आदम और हवा को बाग़ अदन से निकाल दिया गया है, और अब ये खेती बाड़ी करते हैं या अपना गुजारा जैसे भी कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। जो सजा इनको मिली थी उस सजा को भुगत रहे हैं। सो उस दौरान अब इनका पहला बच्चा पैदा होता है। लेकिन हवा अब इस बात को रिकग्नाइज करती है कि औलाद किसकी तरफ से है? खुदा की तरफ से है। औलाद किसकी तरफ से है? खुदा की तरफ से है। उसकी स्टेटमेंट में हम थोड़ी सी तब्दीली जरूर देखते हैं, उसके जहन में, उसकी सोचों में, शायद क्योंकि उनसे बेहतर कौन जान सकता है कि बाग़ अदन क्या है और बाग़ अदन से बाहर जाना क्या है। एक शख्स अगर अमीर रहा हो और उस पर अचानक गुर्बत आ जाए तो वही समझ सकता है कि अमीर होना क्या है और गरीब होना क्या है। सो इसी तरह आदम और हवा ये बाग़ अदन को एंजॉय करते थे, उसके मजे लेते थे, हर चीज पर हुक्मरानी करते थे, जबरदस्त माहौल था इनके पास। और अब जब इनको निकाल दिया गया तो सबसे ज्यादा अगर कोई इंसान शिद्दत से महसूस कर सकता है कि बाग़ अदन क्या है और इससे निकाला जाना क्या है, तो वो कौन है? ये दो लोग। यानी अगर आज हम भी इवेंजलाइज करते हैं, लोगों को तालीम देते हैं कि खुदा की बादशाही ऐसी होगी, खुदा की बादशाही वैसी होगी, लेकिन हमने देखी नहीं है। हमें कलाम मुकद्दस में बताया गया है, लेकिन हमने उसका तजर्बा, फिजिकल तजर्बा उस तरह से नहीं किया। लेकिन ये फिजिकली बाग़ अदन में रहते थे, खुदा की हजूरी में हर वक्त रहते थे। सो इनको खूब तजर्बा था कि बाग़ अदन में रहना क्या है और उससे बाहर रहना किसे कहते हैं। सो अब हम शायद हालात की वजह से, इस सजा की वजह से हवा की जिंदगी में एक तब्दीली देखते हैं। और तब्दीली क्या है कि अब वो अपने पहले बच्चे का क्रेडिट किसको दे रही है? खुदा को। और वो क्या कहती है कि मुझे खुदावंद से एक मर्द मिला है। यानी ये जो औलाद की बरकत मुझे मिली है, ये किसकी तरफ से है?
खुदावंद की तरफ से है। और फिर बाद में पुराने अहद में भी नए अहद में भी हम बार बार देखते हैं कि औलाद किसकी तरफ से मिरास है? खुदावंद की तरफ से मिरास है। औलाद किसकी तरफ से मिरास है? खुदावंद की तरफ से। औलाद खुदावंद की तरफ से मिरास है। खुदा औलाद बख्शता है, खुदा ही तौफीक देता है कि इंसान फैमिली बना सके या फैमिली को बढ़ा सके। और यहां हम पहली फैमिली देखते हैं। किताब मुकद्दस हमने देखा कि जो जेनेसिस यानी पैदाइश की किताब है, ये बहुत सारी बिगिनिंग्स की किताब है। इसमें बहुत सारी चीज़ों का आगाज़ है। कायनात का आगाज़ है, दुनिया का आगाज़ है, फैमिली का आगाज़ है, गुनाह का आगाज़ है, तबाही का आगाज़ है, निजात के मंसूबे का आगाज़ है, बदी बदकारी का आगाज़ है, कत्ल का आगाज़ है। हर किस्म का आगाज़ आपको पैदाइश की किताब में मिलेगा। सो यहां पर इस आयत में किस चीज़ का आगाज़ मिलता है? फैमिली सिस्टम का। खुदा एक जोड़े को औलाद देता है और हवा इसके लिए क्रेडिट किसको देती है? खुदावंद को। यानी वो जान चुकी है कि ये खुदावंद की तरफ से मुझे मिला है। एक और अहम बात है कि मे भी ये अंदाजा लगाया जाता है कि जब उससे वादा किया गया था कि तेरी नस्ल और औरत की नस्ल, यानी खुदा ने क्या कहा था कि तेरी नस्ल और औरत की नस्ल, यानी औरत की नस्ल और इब्लीस के दरमियान, यानी इब्लीस की नस्ल के दरमियान जो लड़ाई होगी, वो जो औरत की नस्ल से पैदा होगा वो इब्लीस को क्या देगा? शिकस्त देगा। सो मे भी गुस्सा तो बहुत आता होगा इन दोनों को, आदम और हवा को गुस्सा आता होगा बाद में कि चंगे भले सा इन्हें साड़ा काम खराब कराया। इब्लीस पर वो कुड़ते भी होंगे, मे भी गुस्सा भी आता होगा, दुख भी होता होगा कि हमने क्या किया, हम क्या कर बैठे। सो कहा जाता है कि जब पहला बेटा पैदा हुआ औरत के, तो हो सकता है कि उसके जहन में ये हो कि मेरी नस्ल की बात की गई थी। सो हो सकता है यही वो शख्स है जो कि इब्लीस को, जो कि आसपास कहीं घूमता फिरता होगा, उसको शिकस्त देगा और दोबारा हम बागे अदन में जा सकेंगे। ये कलाम में लिखा नहीं है, लेकिन कहा जाता है कि हो सकता है कि हवा ने या औरत ने ये सोचा हो कि अब मुझे खुदावंद की तरफ से एक मर्द मिला है, सो ये मर्द हमारे उस वापसी के रास्ते को बहाल करेगा, यानी इब्लीस से मुकाबला करेगा जिसने हमें वहां से निकलवाया है और उसको शिकस्त देगा। सो हो सकता है कि उसने इस तरह से भी ये सोचा हो। दूसरी आयत में लिखा है, फिर काइन का भाई हाबिल पैदा हुआ और हाबिल भेड़ बकरियों का चरवाहा और काइन किसान था। अब अगर आप गौर करें तो अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि शायद हाबिल और जो काइन थे ये दोनों जुड़वा थे, यानी पहले काइन पैदा हुआ और हाबिल, ये दोनों जुड़वा थे। लेकिन कलाम मुकद्दस से ऐसी कोई शहादत नहीं मिलती कि ये दोनों जुड़वा थे। तो कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है? पहले काइन पैदा हुआ और उसके बाद हाबिल पैदा हुआ। और ये जो दोनों काम करते हैं, एक खेती बाड़ी का काम करता है और दूसरा भेड़ बकरियों को चराने का काम करता है। अच्छा, इसमें कोई पेशों के एतबार से नहीं है कि जी कोई एक पेशा अच्छा है या दूसरा पेशा अच्छा नहीं है, लेकिन जो इंडिकेशन हमें यहां से मिलती है वो ये है कि अगर एक भेड़ बकरियों को चरा रहा है और दूसरा खेती बाड़ी कर रहा है, तो इसका क्या मतलब है कि दोनों जवान हैं। दोनों क्या हैं? जवान हैं। आपको मैं एक बात बताऊं कि बाइबल मुकद्दस में आपको बहुत सारी बातें लिखी हुई मिलेंगी, बहुत दफा ऐसा लिखा हुआ मिलेगा कि जो सिर्फ जरूरी है टेक्स्ट के लिहाज से, मतन के लिहाज से, कॉन्टेक्स्ट के लिहाज से जो बात जरूरी है वो बात लिखी होती है, और जरूरी नहीं है कि पूरे खानदान का अहवाल वहां पर बयान किया जाए। थ्रू आउट द बाइबल आपको मिलेगा। फर्ज करें अगर 10 बहन भाई हैं तो उनमें से एक खुदाम से रिलेटेड है तो उस एक का जिक्र आपको मिलेगा। हां, अगर खुदा के नजदीक दूसरे भी उस बात में हिस्सा रखते हैं जो की जा रही है तो फिर दूसरों का जिक्र मिलेगा, अदरवाइज सिर्फ उसी एक का जिक्र मिलेगा। सो ये लिखने का एक तरीका है। इसका ये मतलब नहीं है कि अगर काइन और हाबिल का जिक्र किया गया है तो इसके अलावा आदम और हवा के और बच्चे नहीं थे, इसका ये हरगिज मतलब नहीं है। और अब ये खेती बाड़ी करना सीख गए। हमें नहीं पता कि बागे अदन से निकाले जाने के कितने अरसे बाद काइन पैदा हुआ, कोई आइडिया नहीं है, क्योंकि यहां पर लिखा भी नहीं है।
ہم کوئی اندازہ بھی نہیں لگا سکتے, اتنی انفارمیشن اویلیبل نہیں ہے کہ آپ اندازہ لگا سکیں. لیکن ایک اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ اگر ایک کھیتی باڑی کرنا سیکھ گیا ہے اور دوسرا جانور پالنا سیکھ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ عرصہ تو ایٹ لیسٹ ضرور گزر گیا ہے, اور یہ دونوں جوان ہیں اور اتنے عرصے میں انہوں نے سیکھ لیا ہے کہ یہ جانور اس طرح سے ان کی کھیتی باڑی کی جاتی ہے, اس طرح سے ان کو پالا جاتا ہے, یا یہ دودھ کے کام آ سکتے ہیں یا یہ کسی اور کام آ سکتے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو سیکھنے کے لیے وقت درکار ہے, ان کو سیکھنے کے لیے وقت درکار ہے, کیونکہ ان سے پہلے تو کبھی کسی نے کیا ہی نہیں. مے بی کوئی اگر جس طرح گدھا ہے یا کوئی اس طرح کی سواری ہے تو ان کو وقت کے ساتھ ساتھ ہی پتا چلے گا نا کہ یہ اس کام بھی آ سکتا ہے اور اس کام بھی آ سکتا ہے, یا اگر کوئی دودھ دینے والا جانور ہے, کیونکہ ان کا تجربہ نہیں تھا, ان کا تجربہ اس سے نہیں ہے. بہرحال چند روز کے بعد یوں ہوا کہ قائن اپنے کھیت کے پھل کا ہدیہ خداوند کے واسطے لایا, اور حابل بھی اپنی بھیڑ بکریوں کے کچھ پھلوں پہلوٹے بچوں کا اور کچھ ان کی چربی کا ہدیہ لایا, اور خداوند نے حابل کو اور اس کے ہدیے کو منظور کیا. اب یہاں پر بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہاں پر بات ہے پرستش کی, عبادت کی. وہ کیا کرتے ہیں؟ خدا کی عبادت کرتے ہیں, خدا کی پرستش کرتے ہیں. اچھا, ٹیکسٹ سے یا متن سے ہم اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کو شاید قربانی کا کہا گیا تھا یا ہدیے لانے کا کہا گیا تھا یا بتایا گیا تھا, ورنہ ان کو کیسے پتا چلتا کہ ہم خدا کے لیے ہدیے لے کر جائیں؟ سمجھ آئی اس بات کی؟ ان کو کیسے پتا چلتا کہ خدا کے لیے ان کو ہدیہ لے کر جانا ہے؟ ان کو خدا کی طرف سے گائیڈنس ملی ہوگی کہ یہ خدا کے لیے ہدیہ لے کر جائیں, اور بظاہر ایسا ہی لگتا ہے کہ قائن اور حابل کو یہ گائیڈنس ملی تھی. اب یہ گائیڈنس ہو سکتا ہے کہ ان کے باپ کی طرف سے ملی ہو, یعنی آدم کی طرف سے ملی ہو کہ ہمیں اس طرح سے پرستش کرنی ہے, کیونکہ آدم اور حوا کے علاوہ تو کوئی خدا کو جانتا ہی نہیں ہے, وہی دو جانتے ہیں نا, اور تو کوئی نہیں جانتا. اور بعد میں بھی جو ان کی نسلیں بھی آگے بڑھی ہیں تو ہمیں کلام سے نہیں پتا چلتا, بہت تھوڑے لوگ ہیں جن کے ساتھ خدا نے ڈائریکٹ بات کی ہے. ادروائز آدم اور حوا ان کے ساتھ خدا نے تمام باتیں کی, وہ خدا کے بارے میں جانتے تھے. میں بھی آدم اور حوا نے ان کو بتایا ہو کہ اس طرح سے خدا کی پرستش کی جاتی ہے, اور اس پرستش کا حصہ ہے, اس عبادت کا حصہ ہے کہ آپ خدا کے لیے ہدیے نذرانے لے کر جاتے ہیں یا قربانی لے کر جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں تک سمجھ آئیے آپ کو؟ اب پرستش کے دو طریقے ہیں, یا تو آپ صحیح خدا کی صحیح پرستش کرتے ہیں, یا تو آپ صحیح خدا کی صحیح طور پر پرستش کرتے ہیں, یا پھر آپ صحیح خدا کی غلط طور پر پرستش کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یا آپ سچے خدا کی سچی پرستش کرتے ہیں, یا آپ سچے خدا کی جھوٹی پرستش کرتے ہیں. دو باتیں اس کے ساتھ اور ہیں. تیسری بات کیا ہے؟ آپ جھوٹے خدا کی پرستش کرتے ہیں, اور اگر آپ کسی خدا کی پرستش نہیں کرتے تو چوتھے نمبر پر پھر آپ کس کی پرستش کرتے ہیں؟ خود کی. چوتھے نمبر پر آپ کس کی پرستش کرتے ہیں؟ خود کی. یعنی جو انسان کسی کو کچھ نہیں سمجھتا وہ اپنے آپ کو سب کچھ سمجھتا ہے. کیا یہ بات درست ہے؟ جو انسان کسی خدا کو نہیں مانتا, چاہے وہ سچا ہے یا جھوٹا ہے, وہ کسی بھی خدا کو نہیں مانتا, کسی ہستی کو نہیں مانتا, کسی کو کچھ نہیں جانتا, وہ کس کو خدا مانتا ہے؟ خود کو خدا مانتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ میں ہی سب سے بڑا ہوں, میں ہی سب کچھ ہوں, کوئی خدا نہیں ہے سچا یا جھوٹا, دنیا میں کوئی ایسا کچھ نہیں ہے, انسان ہی سب کچھ ہے, انسان ہی سب کچھ ہے. یا تو آپ سچے خدا کی سچی پرستش کریں گے, یا سچے خدا کی جھوٹی پرستش کریں گے, یا آپ جھوٹے خداؤں کی پرستش کریں گے, یا پھر آپ خود کی پرستش کریں گے. لیکن اگر آپ خلاصہ کریں تو دو ہی باتیں ہیں, یا آپ سچے خدا کی سچی پرستش کریں گے, باقی کسی قسم کی پرستش خدا کو قابل قبول نہیں ہے, چاہے وہ کسی جھوٹے خدا کی ہو, چاہے سچے خدا کی جھوٹی پرستش ہو, یا آپ کی خود کی پرستش ہو. خدا کو پرستش کون سی قبول ہے؟ جو سچے خدا کی سچے دل سے کی جائے. یہاں پر ہم دو لوگوں کو پرستش کرتے ہوئے یا عبادت کرتے ہوئے یا قربانی گزرانتے ہوئے دیکھتے ہیں, اور یہ دونوں کون ہیں؟ قائن اور حابل.
یہ اپنے اپنے طریقے سے خدا کی پرستش کرتے ہیں. حابل اپنے طریقے سے کرتا ہے اور وہ اپنے طریقے سے پرستش کرتا ہے. اور انسان میں سے کوئی بھی ہو وہ پرستش کیے بغیر یا کسی کی عبادت کیے بغیر رہ نہیں سکتا. یہ اس کے اندر بلٹ ان بات ہے کہ وہ کسی نہ کسی کے آگے ضرور جھکے گا, کسی نہ کسی کے آگے ضرور جھکتا ہے, اور کسی نہ کسی کو اپنا خدا یا بڑا مانتا ہے. اور اگر وہ خدا کو نہیں مانتا یا کسی جھوٹے خدا کو نہیں مانتا تو وہ پھر خود کو سب سے بڑا مانتا ہے. لیکن یہ انسان کے اندر بلٹ ان بات ہے کہ وہ کسی نہ کسی کے آگے جھکتا ہے یا اس کو خدا مانتا ہے یا بڑا مانتا ہے. اب یہ دونوں لوگ یعنی قائن اور حابل جو اپنا اپنا کام کر رہے ہیں, یہ اپنے اپنے طریقے سے خدا کی پرستش کرتے ہیں اور اس کے حضور میں ہدیے لاتے ہیں. اب قائن کے اگر آپ ہدیے پر غور کریں تو لکھا ہے قائن اپنے کھیت کے پھل کا ہدیہ خداوند کے واسطے لایا. کیا لکھا ہے؟ اپنے کھیت کے پھل کا ہدیہ. اب کھیت کے پھل کا ہدیہ, یہاں پر یہ نہیں لکھا کہ وہ پہلے پھلوں کا ہدیہ لایا, اور یہاں پر یہ بھی نہیں لکھا کہ وہ سب سے اچھا ہدیہ لایا. ٹھیک ہے, یہاں پر یہ نہیں لکھا کہ وہ پہلے پھلوں کا ہدیہ لایا, اور یہاں پر یہ بھی نہیں لکھا کہ وہ سب سے اچھا ہدیہ لایا. کیا لکھا ہے کہ وہ اپنے کھیت کے پھل کا ہدیہ لایا. اور حابل کے بارے میں کیا لکھا ہے کہ وہ پہلوٹے بچوں کا. اس کا کیا مطلب ہے کہ قائن اپنے جو کھیت کا پھل ہے اس کے پہلے پھلوں کا ہدیہ نہیں لے کر آیا, یا سب سے جو اچھا ہدیہ اس کے نزدیک تھا وہ نہیں لے کر آیا. وہ اس زمین سے جس پر وہ ہل جوتتا ہے یا جس کی وہ کھیتی باڑی کر رہا ہے, جو کچھ اس کو حاصل ہوا ہے, وہ اس کا ہدیہ خدا کے حضور میں لاتا ہے. اور ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جو خدا نے اس کو اور اس کے ہدیے کو ریجیکٹ کیا ہے, اس کی دو وجوہات ہیں. بلکہ پہلے آگے تھوڑا سا ٹیکسٹ دیکھ لیتے ہیں. اور حابل کس چیز کا ہدیہ لایا ہے؟ وہ بھیڑ بکریوں کے کچھ پہلوٹے بچوں کا اور ان کی چربی کا ہدیہ. اس کا کیا مطلب ہے کہ ایک تو وہ پہلوٹوں کا ہدیہ لایا ہے, اور دوسرا چربی ساتھ ملا کر جو دی بیسٹ ہے, جو سب سے اچھا ہے, وہ اس کا ہدیہ لے کر آیا ہے. اب جو آگے سب سے غور طلب بات ہے, لکھا ہے پر خداوند نے قائن کو اور اس کے ہدیے کو منظور نہ کیا. پر خداوند نے قائن کو اور اس کے ہدیے کو, اور لکھا ہے خداوند نے حابل کو اور اس کے ہدیے کو منظور کیا. ہدیہ بعد میں ہے, اگر آپ غور کریں تو ہدیہ بعد میں منظور یا ریجیکٹ کیا ہے. پہلے کس کو منظور یا ریجیکٹ کیا ہے؟ قائن کو اور اس کے ہدیے کو خدا نے منظور نہیں کیا. حابل کو اور اس کے ہدیے کو خدا نے منظور کیا. اگر اور یہ حابل کو منظور کیا, اس کا کیا مطلب ہے کہ حابل کا جو دل ہے وہ خدا کے نزدیک ٹھیک تھا, وہ راست دل کے ساتھ اس قربانی کو لے کر آیا ہے. اور قائن کا دل ٹھیک نہیں ہے. آگے جا کر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خدا قائن کو جب کہتا ہے کہ اگر تو بھلا کرے تو کیا تیرے ساتھ بھلا نہ ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ قائن کا دل ٹھیک نہیں تھا. خدا سب سے پہلے کس چیز پر نظر کرتا ہے؟ آپ کے دل پر, پرستش کرنے والے کے دل پر نظر کرتا ہے. میں جو مرضی خدا کے لیے لے آؤں, لیکن وہ چیز تو بعد میں ہے کہ میں خدا کے حضور میں کیا لے کر آتا ہوں. خدا سب سے پہلے کیا دیکھے گا؟ میرے دل کو دیکھے گا. پرستش کرنے والے کے دل کو دیکھے گا کہ اگر کوئی ہدیہ لا رہا ہے تو وہ کس دل سے لا رہا ہے, اس کا دل کیسا ہے, وہ خود کیسا ہے, اس کا رویہ کیسا ہے, اس کا کردار کیسا ہے. سو قائن کا رویہ ٹھیک نہیں ہے, اس کا دل ٹھیک نہیں ہے. سو اس کا ہدیہ تو آٹومیٹیکلی ریجیکٹ ہوگا ہی ہوگا, کیونکہ وہ صحیح دل کے ساتھ دے ہی نہیں رہا. حابل کا دل خدا کے ساتھ ٹھیک ہے. اور دوسرے نمبر پر حابل کی قربانی بھی ٹھیک ہے. حابل کی قربانی اس لیے ٹھیک ہے کیونکہ جب خدا نے آدم اور حوا کو چمڑے کے کرتے پہنائے ہیں تو اس میں دکھا دیا, خدا نے بتا دیا, خدا نے اپنے دل کو ظاہر کر دیا کہ اسے کس قسم کی قربانی پسند ہے, اسے کس قسم کی قربانی قابل قبول ہے. یعنی اور جو قائن کی قربانی, ان دونوں قربانیوں میں ڈفرنس کیا ہے؟ ڈفرنس آپ غور سے سمجھیے گا. حابل ایک
जो अटोनमेंट जिसको हम कफारा कहते हैं या फिदिया कहते हैं, वो कुर्बानी लेकर खुदावंद के हजूर में गया है। और काइन जो उसकी अचीवमेंट है, गौर कीजिएगा, ये समझने वाली बात है। काइन का हदिया क्या है? जो उसने जमीन बोई है, उस जमीन के हासिल से वो कुछ चीजों को खुदा के हजूर में लेकर आया है। और हाबल जानवरों को खुदा के हजूर में लेकर आया है जो कि कुर्बान किए जाएंगे, और खुदा ने जानवरों की कुर्बानी को कबूल किया है। अब इसमें फर्क क्या है? इसमें फर्क यह है कि काइन ने जो कुछ अचीव किया है अपनी मेहनत से जो कुछ हासिल किया है, वो उससे खुदा को खुश करना चाहता है। समझ गए आप इस बात को? काइन ने अपनी मेहनत से जो कुछ अचीव किया है, हासिल किया है, वो अपनी उस मेहनत में से कुछ चीजों से खुदा को खुश करना चाहता है। लेकिन हाबल किस चीज से खुदा को खुश करना चाहता है, या वो कौन सी कुर्बानी लेकर आया है? हाबल इस चीज को रिकॉग्नाइज करता है कि मेरे लिए मैं एक गुनहगार हूं, और जो कुर्बानी का इंतजाम खुदा ने मुकर्रर किया है, मेरे लिए कोई और जान देगा। हाबल इस कुर्बानी को, इस निजाम को एक्सेप्ट करते हुए, अपने आप को गुनहगार मानते हुए जानवरों का हदिया लाया है कि मेरी खातिर इन जानवरों को जान देनी पड़ेगी। समझ रहे हैं आप बात को? कि मैं एक गुनहगार हूं और मेरी खातिर किसी और को जान देनी पड़ेगी, और ये कुर्बानी मैं खुदा के हुजूर में लेकर जाता हूं। यानी वो एक्सेप्ट कर रहा है कि वो गुनहगार है और वो अपने लिए कुछ नहीं कर सकता, उसके लिए किसी और को जान देना पड़ेगी। वही बात जो खुदा ने पहले से जाहिर कर दी थी कि आपके लिए, हमारे लिए किसी और को जान देना पड़ेगी। सो हाबल इस बात को एक्सेप्ट कर रहा है, वो एक जानवर की कुर्बानी लेकर आ रहा है, यानी मेरे लिए किसी और को जान देनी पड़ेगी। लेकिन काइन जो कुर्बानी लेकर आ रहा है, वो इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करता। आज भी गुनहगार इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करते कि हमारी खातिर कोई और जान कैसे दे सकता है, हमारे गुनाहों की सजा कोई और बर्दाश्त कैसे कर सकता। आप आसपास देख लें, सिवाय क्रिश्चियनिटी के, सिवाय मसीहियत के, कोई इस चीज को कबूल करने पर तैयार नहीं है कि कोई आपके गुनाहों की खातिर जान दे सकता है। क्योंकि जो गुनहगार इंसान है, वो उसका अंदर उसको इस बात के लिए वो कबूल ही नहीं करने देता, वो इस बात को कबूल ही नहीं करता कि जी मेरी खातिर कोई और जान कैसे दे सकता है। और आज भी लोग दो नंबरियां करते हैं, लोग अपनी कमाई में से बहुत सारे हदिये नजराने झूठे खुदाओं के हुजूर में पेश करने की कोशिश करते हैं, और इवन कई सच्चे खुदा के हुजूर में पेश करने की कोशिश करते हैं और खुदा को खुश करने की कोशिश करते हैं। लेकिन वो खुदा के निजाम के मुआफिक, उसकी सोच के मुआफिक अपनी कुर्बानियां पेश नहीं करते, यानी यीशु मसीह की कुर्बानी को कबूल नहीं करते। चंदे दे के, पैसे दे के, या बहुत सारा पैसा लगा के, आप बहुत सारे मजहबों में आसपास देखते हैं, वो लोग खुदा को खुश करने की कोशिश करते हैं। और वो किस को रिप्रेजेंट करते हैं? वो काइन को रिप्रेजेंट करते हैं, यानी जो अपनी अचीवमेंट में से, अपने हासिल करदा चीज़ों में से, या अपनी जो भी उसके पास, जो उसने अपने जोरे बाजू से हासिल किया है, उसमें से कुर्बानी देकर वो खुदा को खुश करने की कोशिश करता है, जिसको भी वो खुदा समझते। लेकिन खुदा किस किस्म की कुर्बानी को कबूल करता है? जिसमें खून बहता है, जिसमें एक दूसरे के लिए जान देता है। इससे खुदा उस पर जाहिर करता है कि उसको कौन सी कुर्बानी कबूल है, जिसमें आपकी अचीवमेंट नहीं है, बल्कि आप इस बात को मानते हैं कि आप एक गुनहगार हैं और सही कुर्बानी खुदा के हुजूर में लेकर आते हैं, यानी खुदा के निज़ाम के मुआफिक, उसके मुकर्रर करदा प्लान के मुआफिक। और उसने अपना जो प्लान है वो जाहिर कर दिया था जब उसने चमड़े के कुर्ते आदम और हवा को पहनाए थे। इसका मतलब ये है, और ये भी हम इससे सीखते हैं कि आदम और हवा ने ज़रूर ये सारी बातें अपने बच्चों को बताई होंगी और ज़रूर उनको गाइड किया होगा। बहरहाल काइन इस बात को, काइन एक गुनहगार है और वो गुनहगारों को रिप्रेजेंट करता है, वो इस बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है कि कोई और उसकी खातिर जान दे सकता है, बल्कि वो अपने गुनाह में कायम है। अब इससे आगे देखें, इसलिए काइन निहायत गजबनाक हुआ और उसका मुंह बिगड़ा। और खुदा ने काइन से कहा, तू क्यों गजबनाक हुआ और तेरा मुंह क्यों बिगड़ा हुआ है? अब खुदा देखिए कितने प्यार से उससे बात करता है, और खुदा डायरेक्ट काइन से बात करता है।
کوئی اور نہیں ہے بلکہ خدا ڈائریکٹلی قائن سے بات کرتا ہے اور وہ سے پوچھتا ہے کہ تو کیوں غضبناک ہے، تو کیوں بگڑا۔ اب گنہگار کیا کرتا ہے کہ جب وہ غلط قسم کی پرستش کرے گا، سچے خدا کی جھوٹی پرستش کرے گا، ویسی پرستش نہیں کرے گا جیسی خدا اس سے چاہتا ہے کہ وہ پرستش کرے، تو پھر اور جب وہ اس کی پرستش قبول نہیں ہوتی تو وہ الٹا خدا پر غصہ کرتا ہے، وہ اپنے غصے کا اظہار کرتا ہے۔ اور منہ بگڑنے کا مطلب کیا ہے کہ اس کے جو اندر گرد و غبار ہے، اس کے جو اندر غصہ ہے، وہ اس کے چہرے پر نظر آتا ہے، وہ اس کے چہرے پر نظر آتا ہے۔ اور خداوند سے کہتا ہے کہ اگر تو بھلا کرے تو کیا تو مقبول نہ ہوگا، اور اگر تو بھلا نہ کرے تو گناہ دروازے پر دبکا بیٹھا ہے اور تیرا مشتاق ہے پر تو اس پر غالب آ۔ اب دیکھیں خدا اس کو موقع دے رہا ہے کہ تو توبہ کر، تیرے اندر جو کڑواہٹ ہے، تیرے اندر جو گناہ ہے، تیرے اندر جو ناراستی ہے، تیرا دل ٹھیک نہیں ہے، تو اس سے توبہ کر۔ خدا نے جس طرح آدم اور حوا کو موقع دیا تھا کہ وہ توبہ کریں اور اقرار کریں، اسی طرح خدا قائن کو بھی موقع دیتا ہے کہ وہ توبہ کرے اور اقرار کرے۔ اور خدا کیا ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ خدا قائن جو ہے وہ خدا کے حضور میں جھک جائے، اپنے گناہ کا اقرار کرے اور خدا سے معافی مانگے کہ میرا دل ٹھیک نہیں ہے، میرا دل ٹھیک نہیں ہے، میں گنہگار ہوں، میں اپنے گناہ سے توبہ کرتا ہوں، اور تو میرے دل کو ٹھیک کر، مجھے پاک صاف کر اور مجھے گائیڈ کر کہ میں کس قسم کی قربانی تیرے حضور میں گزرانوں۔ لیکن قائن ایسا نہیں کرتا، اس کو خدا پر غصہ آتا ہے کہ میری قربانی کیوں ایکسیپٹ نہیں کی گئی۔ نہ صرف خدا پر غصہ آتا ہے بلکہ اس کو اپنے بھائی پر بھی غصہ آتا ہے۔ اور گنہگار ہمیشہ ایسا کرتا ہے کہ جب اس کے گناہ کو اس پر ظاہر کیا جاتا ہے تو وہ بہت زیادہ غصہ کرتا ہے۔ اس کے آگے لکھا ہے اگر تو بھلا کرے تو کیا تو مقبول نہ ہوگا، اور اگر تو بھلا نہ کرے تو گناہ دروازے پر دبکا بیٹھا ہے اور تیرا مشتاق ہے پر تو اس پر غالب آ۔ یہ جو لفظ لکھا ہے نا تیرا مشتاق ہے، اس کا مطلب ہے کہ گناہ کنٹرول کرنا چاہتا ہے ہر گنہگار کو، گناہ کنٹرول کرنا چاہتا ہے، گناہ چاہتا ہے کہ وہ اختیار رکھے گنہگار کی زندگی پر، اور تو اس پر غالب آ۔ لیکن گنہگار کبھی بھی گناہ پر غالب نہیں آ پائے گا، وہ ساری عمر ایک ہاری ہوئی جنگ لڑتا رہے گا۔ یعنی اگر گنہگار کوشش کرے کہ جی میں گناہ سے لڑ کر اس پر قابو پا لوں گا اور میں اس پر غالب آ جاؤں گا تو وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا۔ صرف ایک ایماندار ہے جو کہ گناہ پر لڑ کر اس پر غالب آ سکتا ہے یسوع مسیح کے وسیلے سے۔ سو قائن ہمیشہ ایک ایسی جنگ، یا کوئی بھی غیر ایماندار یا گنہگار ایسی جنگ لڑتا رہے گا جس پر وہ غالب نہیں آ سکتا۔ سو خدا نے اس کو تنبیہ کی، اس کے سامنے دو چوائسز رکھی، اور دو چوائسز کیا تھی کہ پہلے نمبر پر وہ توبہ کرے اور باز آئے، اور اگر وہ باز نہیں آئے گا تو گناہ دروازے پر دبکا بیٹھا ہے، گناہ دروازے پر دبکا بیٹھا ہے۔ ایک اور حوالہ بھی ہے اس کے لیے، پہلا پطرس اس کا 5واں باب اور اس کی 8ویں آیت دیکھیں، لکھا ہے تم ہوشیار اور بیدار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے، کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ ابلیس جس طرح ببر شیر اپنے شکار کے لیے گھات لگا کر بیٹھتا ہے اور وہ موقع نہیں دیتا، شکار اگر اس کو موقع دے گا تو وہ فوراً اس کو دبوچ لے گا، اسی طرح اگر آپ گناہ کو موقع دیں گے، گناہ بالکل شیر کی طرح گھات میں بیٹھا ہے اور دبکا بیٹھا ہے، جیسے ہی آپ موقع دیں گے وہ آپ کو قابو کر لے گا۔ وہ کیا کرے گا؟ آپ کو قابو کر لے گا اور آپ اس کے کنٹرول سے باہر نہیں آ پائیں گے، آپ اس کے کنٹرول سے باہر نہیں آ پائیں گے۔ سو خدا اس کو موقع دیتا ہے کہ وہ کسی ایک کو چوز کرے۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ قائن کیا چوز کرتا ہے۔ آگے لکھا ہے 8ویں آیت میں، اور قائن نے اپنے بھائی حابل کو کچھ کہا، اور جب وہ دونوں کھیت میں تھے تو یوں ہوا کہ قائن نے اپنے بھائی حابل پر حملہ کیا اور اسے قتل کر ڈالا۔ قائن نے کس چیز کا انتخاب کیا؟ اس نے خدا کا انتخاب نہیں کیا، خدا نے خود اس سے بات کی ڈائریکٹلی، خدا نے خود اس سے کلام کیا، خدا نے اس کو ایک انتخاب دیا کہ یا تو وہ توبہ کر لے یا پھر گناہ دروازے پر دبکا بیٹھا اور گناہ اپنا اثر
دکھائے گا. اس کو چونکہ اپنے بھائی سے اور خدا سے کوئی محبت نہیں ہے، وہ اپنے گناہ سے محبت کرتا ہے، اس لیے اس نے اپنے گناہ کو فوقیت دی اور گناہ کو چن لیا. اور یہ جو لکھا ہے کہ اس نے اپنے بھائی سے بات کی، تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے اپنے بھائی کو ٹریپ کیا. بھی کہیں باہر تھے، کھیت میں تھے، اور دونوں کھیت میں تھے، کوئی آپس میں بات کرتے ہیں. اس کے بارے میں زیادہ ڈیٹیل نہیں ہے کہ وہ کیا بات ہے، لیکن وہ اپنے بھائی کو قتل کر دیتا ہے. پھر لکھا ہے 9ویں آیت میں، تب خداوند نے قائن سے کہا تیرا بھائی ہابل کہاں ہے؟ اس نے کہا مجھے معلوم نہیں، کیا میں اپنے بھائی کا محافظ ہوں؟ یعنی اب وہ چھپ رہا ہے. اور یہ ایک گنہگار کو بڑا زبردست طریقے سے ڈسکرائب کرتا ہے. گنہگار بھی ایسے ہی کرتا ہے کہ وہ خدا جب اس کو بشارت دیتا ہے، کسی کے وسیلے سے بھی خدا اس کو اس کے آگے چوائسز رکھتا ہے کہ یا تو وہ توبہ کر لے یا پھر گناہ کے اثر کو قبول کرنے کے لیے یا سزا کو قبول کرنے کے لیے تیار رہے. اور پھر جب وہ گناہ کر بیٹھتا ہے تو وہ پھر بیچ میں خدا پر الزام بھی لگاتا ہے اور خدا سے چھپنے کی، جھوٹ بولنے کی کوشش کرتا ہے. یہاں پر بھی قائن اس سے چھپنے کی اور جھوٹ بولنے کی کوشش کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ کیا میں اپنے بھائی کا محافظ ہوں؟ مینوں کی پتا میرا بھرا کتھے ہے، میں کو دی رکھوالی تھوڑی کرنا. یہ بڑا ایک رف سا جواب ہے. اور گاؤں میں بھی جو بدتمیز قسم کے بچے ہوتے ہیں نا، وہ ماں باپ کو اسی قسم کے جواب دیتے تھے. میں نے ویسے کئی دفعہ سنا ہے. سانوں کی پتا کتنے ہے، آپ ہی لاب لو جا کے. 10ویں آیت میں لکھا ہے پھر اس نے کہا کہ تو نے یہ کیا کیا؟ تیرے بھائی کا خون زمین سے مجھ کو پکارتا ہے. اب قائن نے کیا کیا؟ اس زمین پر پہلا قتل کیا ہے، زمین پر پہلا قتل کیا ہے. اور خدا کہتا ہے تیرے بھائی کا خون مجھ کو پکارتا، اور اب تو زمین کی طرف سے لانتی ہوا جس نے اپنا منہ پسارا کہ تیرے ہاتھ سے تیرے بھائی کا خون لے. جب تو زمین کو جوتے گا تو وہ اب تجھے اپنی پیداوار نہ دے گی، اور زمین پر تو خانہ خراب اور آوارہ ہوگا. یعنی جو قائن ویسے کام کیا کرتا تھا؟ کھیتی باڑی کا کام کرتا تھا، اسی سے وہ ہدیے لایا تھا نا. اب جب وہ کھیتی باڑی کرنے کی کوشش کرے گا تو کیونکہ وہ زمین کی طرف سے لانتی ہو چکا، اب زمین سے اس کو کچھ نہیں ملے گا. اب وہ جھوٹا ہدیہ لانے جوگا بھی نہیں رہا، کیونکہ زمین کی طرف سے اب اس کو کچھ ملے گا ہی نہیں، تو وہ کون سا ہدیہ لا سکتا ہے؟ یعنی اب وہ اس قابل بھی نہیں رہا کہ سچے خدا کے لیے جھوٹا ہی ہدیہ کوئی لے کر آ سکے، کیونکہ زمین اب اس کو اپنا حاصل نہیں دے گی، وہ لانتی ہو چکا. پھر اس کے بعد لکھا تب قائن نے خدا سے کہا میری سزا برداشت سے باہر ہے. دیکھ آج تو نے مجھے روئے زمین سے نکال دیا ہے، اور میں تیرے حضور سے روپوش ہو جاؤں گا، اور زمین پر خانہ خراب اور آوارہ رہوں گا، اور ایسا ہوگا کہ جو کوئی مجھے پائے گا قتل کر ڈالے گا. اب وہ خدا سے بجائے یہ کہ اب خدا نے اس کو سزا دی ہے، بجائے یہ کہ پھر معافی مانگے، وہ معافی نہیں مانگ رہا بلکہ اپنی سزا کو دہراتا ہے کہ شاید خدا میری سزا کو کم کر دے. ابھی بھی اس کے پاس موقع تھا کہ وہ خدا کے حضور میں جھک سکتا تھا، اس سے درخواست کر سکتا تھا کہ میں اپنے گناہ پر شرمندہ ہوں اور میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں. وہ معافی نہیں مانگتا، وہ اپنے گناہ پر شرمندہ نہیں ہوتا. اس کو چاہیے تھا کہ وہ معافی مانگے اور اپنے گناہ پر شرمندہ ہو، لیکن وہ معافی نہیں مانگتا. وہ اپنی سزا کو دہراتا ہے کہ شاید خدا میری سزا کو اس طرح سے کم کر دے. وہ کہتا ہے کہ جی میں روپوش ہو جاؤں گا اور زمین پر خانہ خراب اور آوارہ رہوں گا، اور ایسا ہوگا کہ جو کوئی مجھے پائے گا قتل کر ڈالے گا. خانہ خراب اور آوارہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہیں بھی ٹک کر بیٹھ نہیں پائے گا، یا اس کی زندگی میں سکون نہیں ہوگا، جس طرح کہ تمام گنہگاروں کی زندگی میں سکون نہیں ہوتا. ان کا ابدی سکون سے، اس اطمینان سے جو خدا دیتا ہے، کوئی تعلق نہیں ہوتا. اور یہ تمام گنہگاروں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. اور وہ کہتا ہے جو کوئی مجھے پائے گا قتل کر ڈالے گا. اب یہ جو کوئی مجھے پائے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس زمانے میں اور لوگ اس وقت موجود تھے، میں بھی آدم اور حوا کے اور بیٹے بیٹیاں، یا جو آگے نسل آنے والی ہے. وہ کہتا ہے کیونکہ لوگ بڑی دیر تک زندہ رہتے تھے، 8-8 9-9 سال 900 سال. وہ کہتا ہے کہ جو کوئی بھی مجھے پائے گا قتل کر ڈالے گا. اب جو کوئی بھی کیوں قتل کر ڈالے گا؟ اس لیے کہ سب کس کی اولاد ہیں؟ آدم اور ہوا کی اولاد ہے. جب وہ جانیں گے کہ اس نے ہمارے بھائی کو قتل کر ڈالا، یعنی ہابل کو قتل کر ڈالا، تو میں بھی کہ وہ قائن سے بدلہ لیں اور اس کو بھی قتل کر ڈالیں. وہ اس بات سے ڈرتا ہے کہ دنیا میں تھوڑے سے لوگ ہیں، اور جب ان کو پتا چلے گا کہ اس نے ہابل کو مار دیا ہے تو وہ مجھے مارنے کی
कोशिश करेंगे। सो ये आयत इस बात को जाहिर करती है कि और लोग वहां पर मौजूद हैं। तब खुदावंद ने उसे कहा, नहीं, बल्कि जो काइन को कत्ल करे उससे 7 गुना बदला लिया जाएगा। और खुदावंद ने काइन के लिए एक निशान ठहराया कि जो कोई उसे पाकर मार ना डाले। 7 गुना बदले का मतलब है कि उससे कामिल या मुकम्मल बदला लिया जाएगा। और खुदा ने उसके लिए एक निशान ठहराया। अब ये जो निशान है इसको लेकर भी बहुत सारी बातें की जाती हैं। चंद एक मैं आपको बताता हूँ। कुछ लोग कहते हैं कि काइन जो है उसकी रंगत काली हो गई थी, यानी खुदा ने जिसको निशान दिया वो स्याह काला हो गया। और अब ये क्योंकि वो बाकी सारे गोरे गोरे थे तो ये बीच में काला है, तो इसको कोई इस निशान की वजह से नहीं मारेगा। और इवन के जो अफ्रीकी लोग हैं, हबशी लोग हैं, इन पर लोग जुल्म ढाते थे और इन पर जुल्म करते थे और इनको घटिया लोग समझा जाता था। और इसकी वो अक्सर दलील इस्तेमाल करते थे कि जी ये वो गुनहगार हैं क्योंकि खुदा ने ये लानत की है, सो ये लानत का असर है, ये जो काला रंग है। हालांकि कायन की नस्ल जो है ये नूह के तूफान में ख़त्म हो गई थी। कायन की नस्ल नूह के तूफान में मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई थी, वो उसके बाद थी ही नहीं। सो कुछ लोगों ने इसका गलत इस्तेमाल करके, गलत तशरीह करके कहा कि जी क्योंकि ये लानत की वजह से काला हुआ इसलिए सारे जो काले लोग हैं ये लानत के असर के नीचे, कायन की लानत के नीचे, तो इसलिए वो उन पर जुल्म करते थे। कुछ का ख्याल था कि जी कायन के माथे पर कुछ लिख दिया था खुदा ने, तो उसको देखकर कोई उसको नहीं था कुछ कहता। कुछ का ख्याल है कि जी कायन के मुंह पे कोड़ हो गया था। और कोई कहता है कि कायन हर वक्त थरथराता और कांपता रहता था, तो ये वो फिजिकल निशानियां हैं। और कुछ का ख्याल ये है कि कोई फिजिकली कुछ नहीं किया था खुदा ने, बल्कि जिस तरह कौसे कज़ा एक निशान के तौर पर दी गई थी कि उसको देखकर इंसान को याद रहेगा कि खुदा कभी भी दुनिया को पानी से तबाह नहीं करेगा। सो कोई इस किस्म का निशान था। लेकिन सच्ची बात यह है कि किसी को भी नहीं पता कि कौन सा निशान था। जितने भी हैं इसके बारे में बिल्कुल अंदाजे हैं, तुक्के हैं। बहरहाल ये जो कोई भी निशान हो, इसका मतलब ये है कि खुदा ने कह दिया है, सो काइन से कोई बदला नहीं लेगा, काइन को कोई कत्ल नहीं करेगा। हम क्योंकि अगर अंदाजे लगा सकते हैं, बहुत सारे लोग बहुत सारे अंदाजे लगाते हैं, लेकिन इसका यह मतलब है कि काइन को कोई भी कत्ल नहीं करेगा। सो काइन खुदाम के हुजूर से निकल गया और अदन के मशरिक की तरफ नूद के इलाके में जा बसा। ये देखिए, ये भी इंटरेस्टिंग बात है। इतना कुछ होने के बाद खुदा ने उसको बार बार मौका दिया। काइन ने गलत हदिया काइन लेकर आया। खुदा ने उसको कहा अपने दिल को ठीक कर, क्योंकि खुदा ने पहले काइन को रिजेक्ट किया, बाद में उसके हदिये को, क्योंकि काइन का दिल ठीक नहीं था। और वो बाद में उसके अमल से हम देखते भी हैं कि उसका दिल ठीक नहीं है। उसका हदिया रिजेक्ट हुआ, उसने तौबा नहीं की। खुदा ने उससे कहा तू भला करे तो तेरे साथ भला होगा, उसने तौबा नहीं की। फिर खुदा उसको और मौका देता है, वो कत्ल करता है। खुदा फिर उससे पूछता है कि तूने क्या किया, उसको फिर मौका देता है कि वो तौबा करे, लेकिन वो फिर तौबा नहीं करता। इसके बाद खुदा उसको सजा देता है और उस वक्त फिर उसको मौका देता है, लेकिन वो अपनी सजा को दोहरा रहा है। खुदा से शिकायत कर रहा है कि खुदा ने बड़ी सख्त किस्म की सजा मुझे दी है, फिर तौबा नहीं करता। और उसके बाद वो कहता है लो जी मैनू तो कोई भी कत्ल कर देगा। खुदा कहेगा दा तेनू कोई कत्ल भी नहीं करेगा। और इसका मतलब खुदा ने उसको मारा नहीं। इससे ये भी इसका मतलब है कि खुदा पर्सनल बदले को पसंद नहीं करता। मतलब कोई भी नहीं मारेगा, कोई भी उसका भाई या आदम, कोई शख्स भी काइन को कत्ल नहीं करेगा। उस वक्त क्योंकि गवर्नमेंट नहीं थी, सरकार नहीं थी, खुदा ने गवर्नमेंट को यह अथॉरिटी दी है कि अगर कोई किसी को कत्ल करे तो गवर्नमेंट उसको कत्ल कर सकती है। कोई भी जाती तौर पर किसी को कत्ल नहीं कर सकता। जिस तरह आंख का बदला आंख, दांत का बदला दांत है, तो ये शख्स को इजाजत नहीं दी गई कि मेरी अगर किसी ने मेरी आंख फोड़ी है तो मैं उसकी आंख फोड़ दूं। नहीं, ये शख्स अपना बदला जाती तौर पे नहीं लेता, बल्कि जो एक रियासती निजाम है उसके तहत बदला लिया जाता है। और आज भी आंख के बदले आंख नहीं है क्या? आज भी यही कानून है। आज भी आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत है। ये कानून बदला नहीं है, क्योंकि वो उस वक्त भी इसको रियासत अमल में लाती थी, आज भी रियासत अमल में लाती है। कोई कत्ल करे तो वो कत्ल किया जाता है। यीशु मसीह ने पतरस को क्या कहा था कि जो तलवार से कत्ल करते हैं वो तलवार से कत्ल किए जाएंगे। और कलाम कहता है कि जो कोई किसी को कत्ल करेगा वो कत्ल किया जाएगा, लेकिन जाती तौर पे नहीं। किसी ने मेरा नुकसान किया है तो मैं जाती उससे बदला नहीं ले सकता। कलाम मुझे बार बार
ہمیں یہ بات بتاتا ہے کہ بدلہ میں لوں گا، بدلہ میں دوں گا، بدلہ لینا میرا کام ہے۔ جو خدا نے ریاستی نظام بنا رکھا ہے وہ ریاستی نظام سزا دیتا ہے، انسان خود سزا نہیں دے سکتا۔ آج میرا کوئی نقصان کر دے، کوئی بھی نقصان کر دے، تو کیا میں اس سے خود بدلہ لے سکتا ہوں؟ نہیں لے سکتا۔ مجھے نہ ریاست اجازت دیتی ہے نہ خدا اجازت دیتا ہے۔ میں کیا کروں گا؟ ریاست کے پاس جاؤں گا، یعنی عدالت میں جاؤں گا یا پولیس کے پاس جاؤں گا، وہ اسے سزا دیں گے، میں نہیں دے سکتا۔ اور یہ اس وقت بھی ایسا ہی تھا۔ قائن کو اس لیے بھی چھوڑا گیا کیونکہ اس وقت ریاستی نظام قائم نہیں کیا گیا تھا، سو کوئی پرسنل بدلہ قائن سے نہ لے کہ اس نے حابل کو مار ڈالا ہے۔ خدا نے پھر بھی اس پر فضل کیا، اس کو موقع دیا کہ اب بھی یہ توبہ کر لے اور اب بھی اپنے گناہ کا اقرار کر لے، لیکن جو گنہگار کرتا ہے وہی قائن نے کیا، اور وہ کیا ہوا کہ خدا کے حضور سے بھاگ گیا، خدا کے حضور سے بھاگ گیا۔ کیا لکھا ہے؟ سو قائن خداوند کے حضور سے نکل گیا۔ اتنے زیادہ موقع ملنے کے بعد بھی قائن نے کیا فیصلہ کیا کہ وہ خدا کو چھوڑ کر اس سے دور چلا جاتا ہے، خدا سے دور چلا جاتا ہے۔ آج بھی گنہگار آپ دیکھتے ہیں آس پاس، ٹھوکریں کھاتے ہیں، دکھ میں ہیں، تکلیف میں ہیں، خدا ان کو موقع دیتا ہے، پھر موقع دیتا ہے، پھر موقع دیتا ہے، ایون کہ شفا دے دیتا ہے، برکتیں دے دیتا ہے، پیسے دے دیتا ہے، اولاد دے دیتا ہے، سب کچھ دے دیتا ہے، لیکن پھر گنہگار کیا کرتے ہیں؟ پھر بھی وہ خدا سے دور اپنی دنیا میں مگن رہنے کو پریفر کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ قائن نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ میں توبہ نہیں کرنی، میں خدا تو دور اپنی دنیا سے رواں گا۔ اتنا کچھ ہونے کے بعد، اتنی سزا ملنے کے بعد اب تو اس کو توبہ کر لینی چاہیے تھی، لیکن اس نے توبہ نہیں کی، جس طرح آج بہت سارے لوگ توبہ نہیں کرتے۔ اور عدن کے مشرق کی طرف نود کے علاقے میں جا بسا۔ اب کچھ لوگ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ جی اس وقت تو کوئی علاقہ ہی نہیں تھا تو نود نام کہاں سے آ گیا؟ تو یہ بیسیکلی جب لکھا گیا ہے، جب کلام مقدس موسیٰ نے پہلی 5 کتابیں لکھی، سو جب اس نے لکھا ہے تو اس نے اس علاقے کی طرف اشارہ کیا کہ وہ علاقہ جو نود کا علاقہ کہلاتا ہے اور عدن کے مشرق کی طرف ہے، عدن کے مشرق کی طرف ہے، وہاں پر قائن جا بستا ہے۔ اور اس کے بعد پھر آگے قائن کی نسل ہے، پھر آگے آدم کی باقی نسل ہے جو کہ ہم نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں گے۔ لیکن آج ہم نے ایک ایسے گنہگار کے بارے میں سٹڈی کیا ہے جو کہ کسی بھی حالت میں توبہ نہیں کرتا اور خدا کے حضور واپس نہیں آتا، وہ خدا سے دور رہنا پسند کرتا ہے۔ اور یہ قائن جو ہے، بلکہ اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ 1-2 حوالے دیکھ لیں۔ پہلا یوحنا 3 باب اور اس کی 12ویں آیت، اس میں لکھا ہے، اور اس قائن کی مانند نہ بنے جو اس شریر سے تھا اور جس نے اپنے بھائی کو قتل کیا، اور اس نے کس واسطے اسے قتل کیا؟ اس واسطے کہ اس کے کام برے تھے اور اس کے بھائی کے کام راستی کے تھے۔ اس کے کام برے تھے اور اس کے بھائی کے کام راستی کے تھے۔ یعنی مطلب کہنے کا یہ ہے کہ نہ صرف قائن خدا کے حضور سے بھاگا بلکہ اس نے بھائی کو قتل کیا۔ اور آج بھی ایسا ہی ہے کہ جو ناراست لوگ ہیں، جو غیر ایماندار لوگ ہیں، وہ ایمانداروں سے نفرت کرتے ہیں، ایمانداروں سے نفرت کرتے ہیں، آج بھی نفرت کرتے ہیں۔ یسوع مسیح سے بھی وہ تمام غیر ایماندار لوگ نفرت کرتے تھے، رسولوں سے بھی نفرت کرتے تھے، اور آج بھی غیر ایماندار لوگ جو ہیں وہ راست باز لوگوں سے نفرت کرتے ہیں، اس لیے کہ ان کے خود کے کام برے ہیں اور جو راست باز لوگ ہیں ان کے کام اچھے ہیں اور وہ ان کو برداشت نہیں کر پاتے۔ اس کو قتل کرنے کی وجہ کیا لکھی ہے کلام میں؟ کیونکہ اس کے اپنے کام برے تھے اور اس کے بھائی کے کام اچھے تھے۔ اس کے بھائی کا دل ٹھیک تھا، اس کا دل ٹھیک نہیں تھا۔ سو جب دل ٹھیک نہیں ہے تو کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔